اللہ اکبر کا نعرہ، اللہ اکبر کا نعرہ، ہم صدا لگانے والے ہیں، تاریخ ہماری شاہد ہے، ہم سر کٹوانے والے ہیں۔ اللہ جب حامی و ناصر ہو تو طوفان سے گھبرانا کیا، جب رحمت عالم رہبر ہو تو مشکل سے گھبرانا کیا، جب جوش جنوں ہی کام کرے تو ہوش میں آخر آنا کیا، جب شوق شہادت ہو دل میں تو سولی سے گھبرانا کیا، ہم تختہ دار پہ اللہ کا، ہم تختہ دار پہ اللہ کا پیغام سنانے والے ہیں۔ اس کو کون ڈرائے گا جو قوم کبھی ڈرتی ہی نہیں، جس قوم کی غیرت زندہ ہو وہ قوم کبھی